بھائی ہلو ہاتھ تھوڑا کم اٹھاؤ یار. الحمدللہ کفا والصلاة والسلام علی سیدنا مولانا محمد المصطفیٰ وعلى آلہ واصحابہ اہل الصدق والصفاء. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ. فلا يأتل أولو الفضل والسعة منكم أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم الله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. بارگاہ رسالت میں درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے. کلمہ شریف کا ذکر کیجیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تنظیم رضا الہی کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی اس اسلام اور خدمت خلق کانفرنس میں شریک ہو کر مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے کئی اعتبار سے کہ اگر میں اپنی خوشی کا اظہار کروں تو شاید پوری تقریر کی خوشی ہو جائے گی. محبت ہے. امید سے زیادہ کامیاب ہے یہ جلسہ. نیچے دیکھو تو اوپر دیکھو تو. قوم بھی ہے، قائد بھی ہیں، راہ رو بھی ہیں اور راہبر بھی ہیں. کچھ جانتا تو میں کافی عرصے سے ہوں، لیکن آج یہ اندازہ ہوا کہ یہ تنظیم رضا الہی صرف تقریر نہیں کر رہے ہیں بلکہ جو تقریر کرتے ہیں اس پر یہ عمل بھی کر رہے ہیں. حدیث شریف میں ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّ طول الصلاة وقصر الخطبة من محنة فقه الرجل. حضور فرماتے ہیں نماز لمبی پڑھنا، نماز لمبی اور تقریر بہرحال زیادہ کچھ نہ کہہ کر دعا دیتا ہوں میں چلوں. اللہ تعالیٰ میری یہ زبانی دعا نہیں ہے بلکہ دل سے دعا نکل رہی ہے کہ مولانا صاحب کی، ان کے رفقائے کار، شرکائے کار، تنظیم رضا الہی کے ارکان، سب کی یہ کوشش اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، صحیح مشکور فرمائے، محنت مقبول فرمائے اور اس مجلس کو میرے آپ سب
सबके लिए ज़रिए नजात बनाए, जन्नत का रास्ता बनाए, हुजूर की शफाअत का बहाना बनाए। स्टेज पर मैं अकाबिर उलमाए अहले सुन्नत के चेहरे देख रहा हूँ। मैं मसाजिद की तशरीफ फरमा है, असातिज़ा मदारिस की तशरीफ फरमा है। कुल मिलाकर के बात ये है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आज हम लोग यहाँ से जाएंगे तो फरिश्ते ये कहते होंगे कि ये वो लोग जा रहे हैं कि अल्लाह ने इन सबकी मग़फ़िरत करना। इंशाअल्लाह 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 मुझे उम्मीद है अल्लाह की। इंशाअल्लाह। मैं कोई जोशीली जज्बाती सजी बनी तकरीर नहीं करने आया हूँ, तकरीरें मैंने छोड़ दी हैं, आपको पता होगा। बस काम देखता हूँ, काम सुनता हूँ, दिल को खुशी होती है। और ये उन्वान भी इन्होंने रखा है, इस्लाम और खिदमत खल्क़। ये उन्वान भी इन्होंने ऐसा रखा है कि मैं आजकल खुद ही इस सिलसिले में अपने बयानात में जहाँ भी दिन के छोटे मोटे प्रोग्रामों में शिरकत करता हूँ तो इस पर कौन जोर देता हूँ। एक बहुत बड़े बुजुर्ग सूफी बासफा सैयदना शेख सूफी सादी शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह, इनकी गुलिस्तान बोस्ता मशहूर ज़माना दर्सी किताबें हैं। उन्होंने तो यहाँ तक कहा था कि तरीक़त बजुज़ खिदमत खल्क़ ने, तरीक़त कहते हैं फ़क़ीरी तसव्वुफ़, फ़क़ीरी लाइन जैसे कहते हैं ना लोग, कहते हैं शेख सादी तरीक़त बजुज़ खिदमत खल्क़ ने तस्बीह व सज्जादा व दल्क़ ने। तरीक़त व तसव्वुफ़ व फ़क़ीरी जो है वो खिदमत खल्क़ ही का नाम है। सिर्फ तस्बीह पढ़ लेना, तस्बीह व सज्जादा व दल्क़ ने, सिर्फ तस्बीह पढ़ लेना, मुसल्ला बिछा के बैठ जाना, बुधड़ी पहन लेना, ये फकीरी नहीं है सिर्फ, बल्कि असली फकीरी यही है कि तुम्हारे जरिए से खुदा की मखलूक को राहत पहुंचे, दिल खुश हो, गमगीनों का गम दूर हो, परेशानों की परेशानी दूर हो, मुश्किलें आसान हो, किसी रोते को हंसाने में आप कामयाब हो गए, किसी का गम गलत करने में आप कामयाब हो गए, किसी दुखिया का दुख दूर करने में आप कामयाब हो गए, ये सीधा जन्नत का रास्ता है। सुभान अल्लाह। याद है हदीस शरीफ में है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया इस्लाम में सबसे अफजल काम कौन सा है? फरमाया अल्लाह की राह में जिहाद करना का। फिर क्या है? किसी की परेशानी दूर करना। फरमाया ये मेरे बस की बात ना हो तो किसी कोड़ आदमी का काम चला देना। यही मेरी बस की बात ना हो तो दूसरों को दुख पहुंचाने से बचता रहो, अल्लाह ताला तेरी इसी वाह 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 यार बेशक सुभान अल्लाह। और मैंने आयत करीमा भी आज जो खुतबे के बाद तिलावत की है उसके भी जब आप तर्जुमा और तफसीर में जाएंगे तो आज इंशाअल्लाह आपके ईमान में ताज़गी पैदा होगी। सूरह नूर की आयत करीमा है, अल्लाह फरमाता है वला यक़तल उलुल फ़ज़्ल मिनकुम वस्ताति अन युतू उलिल क़ुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह। कसम न खाएं तुम में से फज़्ल व साअत वाले, मर्तबे और वुसअत वाले, कसम न खाएं उलिल क़ुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह। उन लोगों को देने की कसम न खाएं कि जो उनके रिश्तेदार हैं, मिस्कीन हैं, अल्लाह की राह में हिजरत करने वाले।
فَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، انہیں چاہیے کہ معاف کریں، درگزر کریں. أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تمہیں یہ پسند نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرمائے، تمہیں معاف کرے؟ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اللہ بہت بخشنے والا ہے، بڑا مہربان ہے. بے شک. اس روبت ترجمہ تلاوت یہ تفسیر میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کا نام سنا ہوگا آپ نے؟ جی جی. ان کی بیٹی سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین ہے، بے شک. محبوبہ محبوب رب العالمین ہے. بے شک. بنت صدیق آرام جانے نبی، بے شک. اس حریم براحت پہ لاکھوں سلام. ہاں. یعنی وہ سورہ نور جس کی گواہ، اس کی پرنور صورت پہ لاکھوں سلام. ہاں. آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ ان کے اوپر تہمت لگی. جی. حضور کے ساتھ ایک سفر میں واپس تشریف لا رہی تھی، ایک جگہ پر ٹھہرنا ہوا. یہ کجاوے میں سے نکل کے ان کے اوپر جو کجاوے پالکی ہوتی تھی جس میں بیٹھتی تھی گھر کے لوگ، جو بھی لوگ بیٹھتے تھے پالکی میں سے نکل کے کسی ضرورت سے تشریف لے گئی. لوٹ کے آئیں تو پالکی لوگوں نے مجھ کے اوپر کر دیا، اندازہ نہ ہوا، قافلہ روانہ ہو گیا. یہ آئیں تو دیکھا قافلہ جا چکا ہے. انا للہ پڑھی، بیٹھ کے افسوس کرنے لگی. وہی بیٹھ گئی کہ جب یہ لوگ مجھے نہیں پائیں گے تو لوٹ کے آئیں گے. اس زمانے کا دستور تھا کہ قافلے سے پیچھے ایک آدمی چلتا تھا. ذرا بڑا سامان اٹھانے کے لیے وہ صاحب جب پیچھے سے آئے، انہوں نے دیکھا کہ ام المومنین ہے، انا للہ پڑھی، اونٹ کو بٹھایا، یہ کجاوے میں بیٹھی تو اونٹ ہانکتے ہوئے لائے، یہ بیٹھی ہوئی تھی کجاوے میں، لا کر قافلے سے ملا دیا. اتنی سی بات منافقین نے مدینے میں اڑا کے رکھ دی، بات کا بتنگا بنا دیا. عائشہ فلاں کے ساتھ آئی، عائشہ فلاں کے ساتھ آئی، طوفان کھڑا کر دیا. سورہ نور نازل ہوئی جس میں اللہ تعالیٰ نے جناب سیدہ عائشہ کی براءت اور پاک دامنی کا اعلان فرمایا. بے شک. جی صحیح ہے. ہاں میں ہاں ملانے والوں میں مدینے میں جب یہ افواہیں اڑ رہی تھی، گلی گلی چرچے تھے، پروپیگنڈے ہو رہے تھے، تو ان کی ہاں میں ہاں ملانے والوں میں ایک صحابی تھے جناب مصطح، سیدنا صدیق اکبر کے خالہ زاد بھائی، حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ کے خالہ زاد چچا. غریب تھے، مہاجر تھے، مرتبہ بڑا تھا لیکن نادار تھے، مفلس تھے. صدیق اکبر ان کا خرچہ چلاتے تھے. وہ بھی ہاں وہاں ملانے والوں میں شامل ہو گئے. ابو بکر صدیق نے قسم کھائی کہ مصطح نے میری بیٹی کے ہاں وہاں ملائی ہے، بیٹی پہ الزام لگانے والوں کی ہاں وہاں ملائی ہے. الزام لگانے والوں میں شریک ہے، مجھ سے خرچہ لیتا ہے، میری بیٹی پہ الزام لگانے والوں میں شریک ہوا، ان کی ہاں وہاں ملائی، خرچہ بند کر دیا، دینا بند، نہیں دوں گا. قسم کھا لی، بیٹی کا معاملہ تھا، نہیں دوں گا، میں اس کا خرچہ لوں اور میری بیٹی پہ الزام لگانے والوں میں شامل. صدیق اکبر نے قسم کھائی، اسی قسم کے اوپر یہ قرآن کی آیت نازل ہوئی جو میں نے پڑھی. بَلَا يَعْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. اللہ فرماتا ہے محبوب قسم نہ کھائیں
جی تم میں جو مال و دولت کی فراوانی والے ہیں اور فضل والے ہیں وہ قسم نہ کھائیں. یہاں یہ بھی آگے میں نے پڑھوں گا کہ سیدنا صدیق اکبر کو فضل والا کوئی اور نہیں کہہ رہا ہے, خدا کہہ رہا ہے. خدا کہہ رہا ہے. بے شک بے شک. واہ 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 واہ, بہت اچھا لگتا ہے. بے شک اللہ کہہ رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے. بات بڑھانا نہیں ہے, بات جو موضوع اسی پہ لانا ہے, سمجھے آپ. لیکن آج کل کچھ ایسے لوگ نظر آنے لگے جگہ جگہ کہ جو اہل بیت کی تعریفیں کریں گے, صحابہ کی برائی کریں گے. کچھ ایسے بھی ہیں خاطی اٹھی لوگ, سمجھے آپ, ناسبی لوگ کہ اہل بیت کو برا کہیں گے. میں ایک بات صرف بتا جاؤں, میری بات یاد رکھیو, سمجھے آپ, یاد رکھو گے. پہلے یہ بتاؤ, انشاءاللہ بہت تفصیلیں کی ہیں, بڑھاپا آ گیا, بہت علاقہ گھوما ہے, یہاں بھی آیا ہوں, کچھ گاؤں کم بچے ہوں گے سنبھل اس کے آس پاس سے. اب مقدر سمجھ سنی میری بات, اب یہ سمجھ کو سنیوں میں ایک آدمی دنیا سے پتہ نہیں کب چلے گیا, اس کی بات دل پر لکھ لیں. جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرے وہ بھی مردود, جو نبی کے گھر والوں کو برا کہے وہ بھی مردود, جو نبی کے یاروں کو برا کہے وہ بھی مردود, اور جو دونوں سے محبت کرے وہ خدا کے محبوب کا محبوب. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. واہ واہ واہ, بہت بہت ماشاءاللہ. اہل سنت پیسے ہوتے لگے مطلب میرے پاس بیٹھ رہا ہوں, کہ سن لو یہی ہو. پیسے تو میں یہ کہتا ہوں کسی کو دینا ہی ہوا کرے تو بعد میں مسافر دے دیا کرو, اور مسافر میں بھی تم ہمیں مت دو, اپنی اپنی مسجدوں کے اماموں سے کبھی کبھی پیسوں والا مسافر کر لیا کرو. صحیح بات ہے, اچھی بات ہے, یہ بہت اچھی بات. بے شک بے شک. اس کے لیے کہہ رہا ہوں, بولو بلواؤں میں, اس کے لیے کہہ رہا ہوں. ہاں غلط سنی نا, جی جی ہاں, یہ عجیب معاملہ ہے. ہماری جماعت کے مقدروں کو, شاعروں کو, پیروں کو تو بنا دیا کروڑپتی, صحیح بات, اور اماموں کو بنا دیا. جو کبھی کبھار آتے ہیں گھنٹے 2 گھنٹے کو آتے ہیں, ان کے تو بینک بیلنس پڑے چلے جا رہے ہیں. صحیح بات ہے. اور جو رات دن رہ کے نمازیں پڑھا رہے ہیں, بچوں کو الحمدللہ قل واللہ یاد کرا رہے ہیں, تیار دعا قنوت یاد کرا رہے ہیں, انہیں کنگال کر رکھا ہے. صحیح بات ہے, بات بالکل صحیح ہے. غلط کہتا ہوں تو بول دیو, برا نہیں مانتا ہوں میں. صحیح بات ہے, یہ بھی برا نہیں مانیں گے. بہت گھنٹے پیاری. 2 گھنٹے کو آیا, گھڑیا باندھ کے لے گئے, میاں خود آیا, گھڑیا باندھ کے لے گئے. خطیب صاحب آئے, وہ بھی اپنے, اب تو بینک میں پہلے ڈلوا لیتے ہیں. ترقی کو دیکھو, ترقی کو دیکھو, صحیح بات, ترقی, صحیح بات. دین کی ترقی یہ ہو رہی ہے کہ پہلے طے کرتے تھے, اب اتنا بھروسہ خدا پر نہیں ہے کہ دھوکہ نہ دے دیں تو پہلے ہی ڈلوا دو, بلکہ ان میں اور کچھ ترقی کر گئے ہیں, وہ تو ڈلوا کر کے جا بھی نہیں رہے ہیں. ہاں صحیح بات, صحیح بات. دعا کر لو. لوگ کہتے ہیں مولانا تنقید بہت کرتے ہیں, بھائی یہ تنقید والی بات ہے نہیں, کچھ سوچو یار. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. واہ واہ واہ, بہت بہت ماشاءاللہ. اہل سنت پیسے ہوتے لگے مطلب میرے پاس بیٹھ رہا ہوں, کہ سن لو یہی ہو. پیسے تو میں یہ کہتا ہوں کسی کو دینا ہی ہوا کرے تو بعد میں مسافر دے دیا کرو, اور مسافر میں بھی تم ہمیں مت دو, اپنی اپنی مسجدوں کے اماموں سے کبھی کبھی پیسوں والا مسافر کر لیا کرو. صحیح بات ہے, اچھی بات ہے, یہ بہت اچھی بات. بے شک بے شک. اس کے لیے کہہ رہا ہوں, بولو بلواؤں میں, اس کے لیے کہہ رہا ہوں. ہاں غلط سنی نا, جی جی ہاں, یہ عجیب معاملہ ہے. ہماری جماعت کے مقدروں کو, شاعروں کو, پیروں کو تو بنا دیا کروڑپتی, صحیح بات, اور اماموں کو بنا دیا. جو کبھی کبھار آتے ہیں گھنٹے 2 گھنٹے کو آتے ہیں, ان کے تو بینک بیلنس پڑے چلے جا رہے ہیں. صحیح بات ہے. اور جو رات دن رہ کے نمازیں پڑھا رہے ہیں, بچوں
को अल्हम्दुलिल्लाह कुल वल्लाह याद करा रहे हैं, तैयार दुआ कुनूत याद करा रहे हैं, उन्हें कंगाल कर रखा है। सही बात है, बात बिल्कुल सही है। मैं कहता हूँ बोलती हूँ बुरा नहीं मानता हूँ मैं। सही बात है, ये भी बुरा नहीं मानेंगे सर, बहुत प्यारी। 2 घंटे को आया घटड़िया बांध कर ले गए, मियाँ हुजूरा घटड़िया बांध कर ले गए। खतीब साहब आए, वो भी अपने अब तो बैंक में पैर डलवा लेते हैं। तरक्की तो देखो, तरक्की तो देखो। सही बात, तरक्की सही बात। दीन की तरक्की ये हो रही है कि पहले तय करते थे, अब इतना भरोसा खुदा पर नहीं है कि धोखा ना दे तो पहले ही डलवा लो, बल्कि उनमें और कुछ तरक्की कर गए हैं, वो तो डलवा करके जा भी नहीं रहे हैं। हाँ सही बात, सही बात। दुआ कर लो, लोग कहते हैं मौलाना तरकीब तनकीद बहुत करते हैं, भाई तनकीद वाली बात है नहीं, कुछ सोचो यार। शायद लंबी लंबी रकम तय करके आ रहे हैं ऊपर और बरस रहे हैं उनको ऊपर, और उन्हें भी ये नहीं कि जब वो नाच पढ़ेंगे इमाम साहब तकीर करेंगे तो देंगे, जब वो हिल हिल के तकीर करेगा पूरी मस्जिद तुम करेगा खुदा खुदा नाच पढ़ेगा हे करेगा बस खेता खाकी वो नोट करना है। सही बात, ऐसे ही दो तकबीरें करना काम है, नाते पढ़ना काम है, और नमाज पढ़ना कोई काम नहीं है। असल तो नमाज ही जिसके दम से खुदा का खड़ा आवाज है उसे तुम आवाज करो। सही समझे? 2 बातें याद रख लो मेरी, एक तो अपनी मस्जिदों के इमामों से कभी कभी 150 रुपए वाला हफ्ते से 15 दिन में मुसाफिर कर लिया करो। सही बात है। और दूसरे हमारी फिक्र मत करो, हमें तो मत दो, कुछ मत दो, अपनी मत दो, गाड़ी के तेल तक तो मत दो, हम ऐसी बहुत खुश हैं। समझे नहीं? बस अपने आपस में एक दूसरे को देखो, किसे क्या जरूरत है, किसे क्या परेशानी है, किसके पास दवा के लिए पैसे नहीं है, किसके ऊपर झूठा मुकदमा चल रहा है, बेचारा फंसा पड़ा है अकेले, उसने कहे तो अकेले वरना मिलजुल तो उसका काम चलाओ, किसके घर में दवा के पैसे नहीं है, कौन बाल बच्चेदार आदमी रात भर बरसात में ऐसी बैठा रहा है, घर टपक रहा है, मन मान नहीं पा रहा है, उसको देखो। ऐसे काम करो, एक दूसरे को देखो, पड़ोसियों को देखो, रिश्तेदारों को देखो, किसका कूलर नहीं चल रहा है, किसके पास दवा के लिए पैसे नहीं है, कौन झूठे मुकदमे में है, किसकी घर मरिया नहीं है, टूटी पड़ी है, ऐसे लोगों को देखो, ये हमारी खुशी है, हमारी फिक्र मत करो, ऐसे लोगों को देखो, यही असली इस्लाम है। बेशक सही। समझा? बात जहाँ चल रही थी वही लाओ, तो जुमला मुतरदा के तौर पर हो गया, फिर याद भी रखोगे नहीं है बताओ यार? इंशाल्लाह। हाँ, इमामों से मुसाफिर किया करोगे? इंशाल्लाह। कौन से मुसाफिर? भरे हुए मुसाफिर, ये मुताद खाली मुसाफिर है, मुताद भरा मुसाफिर। ये हम नहीं जानते थे पहले, एक जगह हम जलसे में गए थे, वहाँ ऐलान हुआ कि पीर साहब आए हुए हैं, सब लोग मुसाफा कर लिए, मगर खाली मत करिए, भरा करिए। तो बैठे बैठे मैं सोच रहा था कि ये भरा मुसाफा क्या होता है, खाली मुसाफा? पीर साहब के बना कुछ लोगों ने हिंदी कर लिया, बेचारों ने मुसाफा बना पैसा मारा, तो पीर साहब को जलाल आया कि भागो हमारा टाइम खराब हो गया, जलाल भी आया तो अल्लाह के रसूल ने कभी अपनी जात की वजह से किसी से इंतकाम ही नहीं लिया। आपको जब भी जलाल आता, जब हुदूद इलाहिया को तोड़ा जाता था, तब आपको जलाल आया। एक आदमी ने गले में चावल डाल के धक्का मार दिया, मगर आप मुस्कुरा रहे थे। तो सिद्दीक अकबर साहबा इकराम बात ये थी लंबी नहीं कि मुख्तसर थी कि सहाबा को जो ना माने वो भी मरदूद, और जो अहले बैत को ना माने वो भी मरदूद। मुसलमान वो है, सुन्नी वो है कि जिसके दिल को अगर चीर के देखा जाए तो दिल के एक हिस्से पर लिखा हो अबू बकर, उमर, उस्मान, और दूसरे में लिखा हो अली, फातिमा, हसन और हुसैन।
بیڑا پار اصحاب حضور، اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، صدق و عدل و کرم و ہمت میں چار تو شورے ہیں ان چاروں کے، کے رہتے ہیں تلواروں کے، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول والے میری سرکاروں کے، یہ چالاکی ہے، سمجھے؟